Eso es chico y yo, vamos a parar de ese amor, vamos a ese presidente. Salvador. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي السلام على أفضل السفراء والمبشرين بالقاسم محمد. جل الله فرجه الشريف ولعنة الله على أعدائهم أجمعين ملعونين من يوم عداوتهم إلى شانه بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه الخير اطمأن به وإن أصابته الفتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين. صلوات محمد وآل محمد علیہ الصلوۃ والسلام جسے تمام احباب کی شرکت بانی اندر انتظام فرمایا علماء کرام اور بھی حاضری اپنی بار کا حج قبول و منظور فرمایا. مالک تمام پریشان حال مومنین کی پریشان اتنے اہل ایمان مریضین مالک سارے صحت عطا فرماوے جو دوائی استعمال فرما رہے ہیں مالک انہاں دی دوائیاں سر شفا نصیب فرماوے. قبلہ حاجی مولانا کوثر علی شاہ صاحب قبلہ سید اختر علی قبلہ حاجی جوہر علی شاہ صاحب اور جتنے سادات کرام دوائی استعمال فرما دیں مالک انہاں دی صحت عطا فرماوے ادارے نوں ترقی نصیب فرماوے تہاڈی تشریف آوری دا تہاڈا اجر خیر نصیب فرماوے.
بھائی ناصر خان اور باقی تمام ایسے لوگوں نے گھر اولاد نبینا نے مالک اولاد نبینا یوسف گمگشتے یہ زہرا امام زمانہ دا جلد سفر ہو بلند آواز نال سبق ہو الحمدللہ انا جلسے دا مطلب صرف مجلس نہیں ہوندا مجلس آزاد دے نال نال تربیت اور تعلیم اور درس اور تبلیغ اور معارف دے بارے کچھ تصدیق تائید کہ لوگ سال وچ ایک دفعہ تشریف لے آویں اور کچھ پوچھ وجن کچھ سن وجن پوچھن نال مسائل دی مشکلات حل ہوئیں سنن نال انہاں دے معارف اسلامی دے وچ اضافہ ہووے جڑا کچھ لئی وجن اونوں علماء دی گفتگو دے اتے تطبیق کریں ساڈے عقائد نظریات ساڈے خیالات جڑے اساں دین سمجھدے ہیں کیا وہ دین دے مطابق ہے یا نہیں ہے اگر انہوں دین دے مطابق پامن تو تسلی کریں اور یقین دی دولت اپنے قلب مبارک سجا کے جامن اور اگر اس وچ کوئی اشتباہ ہے تو انہوں ٹھیک کر کے جامن نہ ٹھیک ہوئے تو وہ دے در پے ہوئے اس واسطے جو آخرت دا سرمایہ جڑے دے نال بندے دی حیثیت دا فیصلہ ہونا ہے وہ دا نام دین جڑے بندے تلقین سنی نے وہ پہلا پہلا سوال ہے بھائی تیرے کو جدا ملائکہ آسن تو تیرے کو کچھ سن مر ربو کا تیرا رب کون ہے ود اگلا سوال کچھ سن وا من نبیو کا تیرا نبی کون ہے اگلا سوال کچھ سن و ما دینو کا تیرا دین کیا ہے جے دین دا جواب ٹھیک دےوے تو پوچھ سن کتاب کیڑی ہے جے دین دا جواب ٹھیک دےوے تو پوچھ سن قبلہ کیڑا ہے جے دین دا جواب ٹھیک دےوے تو پوچھ سن امام کون ہے جیڑا ہے بے دین اودے کول ملائکہ کیا پوچھنا جو تیرا امام لہذا انہا مدارس نے جلسے سے دین سکھنا ہے کرو اور الحمدللہ جہاں تک سابقہ اوقات کی میں معلومات ہیں الحمدللہ علماء کرام خطاب فرمایا پھر رات نو سید العلماء اور سید محمد تقی حافظہم اللہ مالک انہوں نے السلام دی ہمت قوت دادیر نصیب فرمائے سائن راتی مذاکرہ کیتا ہن بھی علماء کرام دے خطابات سمجھے بیٹھے ہیں ایک تو آڑے نال چھوٹڑا گیا اشتباہ ہو گیا جو میرے سٹیج سے کیا کیا کہ حجت الاسلام والمسلمین نہ میں حجت الاسلام اتے نہ میں والمسلمین اقبال حسین میں تواڈی خدمت وچ میں جان دیو میں جڑا کچھ پڑھیا لکھیا اللہ تعالی ہمیشہ سلامت رکھے ایک چھوٹی جی بات میں جڑا وقت ملیا اتنا میں عام طور تے مسائل پائیں جتنا میں مسائل پڑھنا اتنا سارا وقت میرے حصے چ آیا ہے ایک چھوٹی جی بات چونکہ خالی نہ رہے اس تو بعد تھوڑا جا ذکر مسائل اور باقی احباب نو پڑھن واسطے موقع دے سا بہرحال جتنا انہوں میں ٹائم دیتا ہے اتنے چ تک کوئی نہ کوئی تھوڑا جا نالی نے کوئی بلوچ کیا لیا کھا کے نے تھوڑا جا رلا دے سا ایک سلوات پڑھو محمد والی قرآن کریم دین دین دا مصدر ہے دین دا ریفرنس ہے دین دا حوالہ ہے کیا قرآن ایک گل یاد رکھی ہوئے تو اگلے رولے موقع اسے نماز کی میں پڑھنی ہے نماز اچ کے پڑھنا ہے نماز اچ کے نہیں پڑھنا یاد رکھو تمہارا سارا نظام دین تنزیلی ہے تشریعی نہیں تشریع ہے یعنی بنایا گیا راستہ تنزیلی ہے اترا ہوا مواد تہاڈا اگر
پیغمبر ہے تو بھی تنزیلی ہے تواڑی امامت ہے تو بھی تنزیلی ہے تواڑا قرآن ہے تو بھی تنزیلی ہے تواڑی نماز ہے تو بھی تنزیلی ہے جو نازل ہو وہ جیسے نازل ہو اسے اسی طرح رکھا جائے تو قبول ہے اپنے سے ملایا جائے تو قبول آزان تنزیلی ہے نماز تنزیلی ہے امانت نیمے نازل ہوئی ہے انہیں پڑھنے پڑھنے انہیں پڑھنے بات ختم ہوگی دوسری بات ہے اسے قرآن کریم نے حضرت انسان دے بارے بہت بیان کیتا ہے وَمِنَ النَّاسِ وَمِنَ النَّاسِ وَمِنَ النَّاسِ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرَةِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ ذَلِّي وَمِنَ النَّاسِ مِنَ النَّاسِ کدی تلاش کرنا قرآن دے وچوں کہ مِنَ النَّاسِ اللہ فرمیندا انساناں دے وچوں کچھ انسان ہیں تو ایسے انسان سے کچھ انسان ایسے ہیں انسان سے کچھ انسان ایسے ہیں کدی انسان کر کے وہ ساریاں مِنَ النَّاسِ والیاں ساریاں روایتاں اپنے آیات مبارکہ اکٹھیاں کر کے انہاں دے سامنے کھڑو کے پتہ کہ انہاں مِنَ النَّاسِ چوں میں ذکر کردے کردے بات کہ انسانیت دے اس بلند درجے تے قرآن پہنچے فرمیندا من الناس میں یشری نفسہ ابتغاء مرضات اللہ انسان جو کچھ انسان کامل ایسے ہیں کہ جو اپنا بیچ کر سب کچھ اور اپنی جان بیچ کر بھی بستر پہ ہو جاتے ہیں سوتے اللہ کے لیے ہیں اللہ بصیر ہوں میرے بارے اللہ اپنے بندے نوں ڈاٹا چاٹ دے ہن اس آیت دا ترجمہ دے زمانوں سو گئے ہن تے ہن تھوڑے جے اے بھی مہربانی کرے لیکن ایک چھوٹے جے سوال سے نچ لے تاکہ میں آیت دا ترجمہ کر بہت سارے بندے اللہ نوں منیں دے کوئی تھوڑے چ بیٹھا کہ اللہ نہیں منے دا سوچ لو نہیں اگلا سوال ہے کہ اللہ نو منن والے بندے غور نال مہربانی فرمائیے اللہ پاک نو منن والے بندے اللہ نو اللہ واسطے کتنا منیں دے تے ہور گلاں واسطے ودو رہیں دن اللہ نو منن والے اللہ واسطے کتنا منیں دے تے ہور چیزاں واسطے کتنا منیں دے اسا اللہ نو کیوں نہیں کہتے ہر کوئی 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 گڑ لیا اس کیا اکسو بس اللہ ہے جو سے اللہ نو منے نہیں کیا اکسو اللہ نو منے بغیر گزارا کوئی نہیں کیا اکسو اللہ پاک نو منے واجب ہے کیا اکسو اللہ نو منے نہ سڑا خالق کے مالک کے رازے کے روٹی دیتا ہے کائنات اسے دیے عبادت قبول کر سی جنت میں بسائیں یہ آپ نے اللہ کو اللہ کے لیے تو نہیں مانا ہے نا یہ تو آپ نے اللہ کو کسی اور چیز کے لیے مانا ہے ہن وہ بندے جڑے اجازت وہ بندے غفار بھائی جڑے اس نقطے تے میرے نال آئے ہن میں ترجمہ کرن لگا کیا جڑے بندے اللہ نو اللہ واسطے منیندے ہور باتیں تا بھی میں اللہ نو منینا مان زیادہ تو میں اللہ نو منینا جے میرے معاملات ٹھیک میری مرضی دے مطابق ہیں تب بھی میں اللہ نو منینا میرے معاملات دے وچ خدشہ ہے تب میں اللہ نو منینا غریب تا بھی منینا امیر تا بھی منینا میرے نقصانات ہیں تب بھی منینا میں نفع دی طرف جا رہا ہوں تب بھی منینا اللہ شیب و فراز ہر صورت وچ میں اللہ نو اللہ منینا اللہ واسطے تو سنو ارشاد و امین الناس میں یعبد اللہ علی ہر میرے انسانوں میں چوکو چاہے سے انسان ہیں جو اللہ کو اللہ مانتے ہیں لیکن ایک شرط پر ایک گل ہے تا اللہ میرا تو میں اللہ کا جی وہ گل کائی نہیں تو بات میں اللہ دن نے تے کہیں کہ لینا اللہ ہی فلانے آتا ہے ساڑھا اللہ نے وہ فلانے آتا
ہوا نظر آیا کھلا ہے ساڑھے علی کے اللہ کائی نہیں اللہ کرے ترجمہ ہی پورا کرنے بڑی کرے وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ اور بندوں میں سے کچھ بندے ہیں جو اللہ کو مانتے ہیں لیکن ایک شرط اور ایک بات پر کیا فَإِنْ أَصَابَهُ الْخَيْرِ اگر خیریں خیرہوں میں ان پتران دیا نوکریاں پھٹیاں بڑیاں سونیاں دھانیاں نپال چنگا اتو نہ در ریٹ واوا فصلہ ساریاں لے لہاندیاں پتران ساریاں دیا نوکریاں بیوی تابدار ہمسائے چنگے مجھیدہ دودھ دے سارا بیٹا بکریاں بڑیاں بینک بیلنس پورا خود صحت مند اور لے پر لے اتن روب ہر میدان اچ فتح تو اللہ دو بڑا اللہ دو بڑا اگر بڑا اتو تک کتنے بندے میرے نال ہو انگیں ساڑھے بھی چکے ڈیا ہے جیڑیا دا ایو حال ہے ہاں ہاں صحیح سناوا تو بڑا مسئلہ کھلو تو کھرو میں الحمدللہ جی کو بھائینا صابہ الفتنہ اور اگر آ جائے آزمائش دین واسطے دیمنی پوے قربانی قید حق او دنال کھلو کے تے کرنا پوے پورا باپ اور علی وراثت مرنی پوے قرآن دے مطابق ایک بندہ پیو دے پیر کا گھٹے بڑے گھٹے بھاج بھاج کی مکھو کی جنہیں بہت دیارے ہو گئے آتا بتا اببا مہربانی کا جی دیا بیان گتی وائن پچھو بھینہ سن سنی میں تو ایک چھوٹی جی سوچے میں ادارے دماغ وَإِنَا صَابَتُهُ الْفِتْنَةُ اور اگر آ جائے فتنہ حق گالا کھڑاستے صاف صاف آکھڑی پوے دین صاف صاف بیان کرنا پوے میں نو بیماریوں میں یہ میری ڈیری میری مجلسہ میرے پہلے میں نو دعوت کرنا لے اکثر نوئی نوئی ہے تو کئی ہو جائے اللہ کریں گا جڑی ساڑے ملاج خلاف نے خلاف ہے بھلا آج دا دے کے لگے تھے ہائی ہو جائی تبلیغ کے لگے تے اقبال حسین کھلا اچھا تھا او گل کرو جڑی لوکاں نو چنگی تے پئی پئی ہوے بھائی مقصود پوری ایک برو چلا بچا کر ہن مجمع نچا دی بھائی صحابہ تو الفتنہ اور اگر آ جائے آزمائش دین واسطے کچھ دیمنی پوے قربانی قرآن دن انقلب علی وجہی اتھوں ہٹیا کھلا ہے ادا جو اے فیصلہ ہے تو میں پنچایت ہی نہیں بنیندا جو اے فیصلہ ہے تو میں فلانا بندہ ہی نہیں پسند یہ اے فیصلہ ہے تو صحیح ہو جائے دین تو ہی واٹ دے آئے نکا فینا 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 میں بے ایمان چنگا کیوں یہ دنیا دا مفاد چھوڑ کے اللہ مننا پوے تب آیا کافر تو جو دین دا مفاد ہی نال نال رہے تی دنیا آلا کوئی مشکل ہی پیش نہ آوے تب آیا دین دارے تی جو کاشا خرچ کرنی پوے چاہوں بندی اچھ میری بیستی کر لیس میں در لگایا میں نوہ کیا پیو ساری دے دار توڑے نہ چڑھا گیا بھائنہ پہ نہ رہی کائی نہیں تے بھائن توڑی دی بچی دی شادی ہے وہ غریب بچ پر نہیں ہوئی آئی بڑے اوٹے کو شائع کائی نہیں وہ دو دیکھن جتنے اوٹے کو چاہ بھائی کیا ہی نہیں آئی تے بات جیال نال رال بڑے اچھ میں ایک پنجی گائی کھلی ہیں نہیں نال مچھی کھلی ہیں نہیں کٹے بچی ہیں نہیں بیٹا بکری ہیں نہیں اللہ بہت دیتا ہی کو دو کٹو چاہ بھائی دے موٹے تے ساتھ کوئی پکا مانا لا نال رال نال کوئی بچہ کٹا لے ہن بھائن دے گھان بھائن بھائی آوان لے مہمان نو کھانا دے بڑے میں کوئی دعا چکا مولوی کملا ہو گیا جو تو بابا میں بھی دے گیا میں نہ صابت ہو الفتنہ انقلب علی وجہی اگر آزمائش آ جائے تو یہ دین کو چھوڑنے کے لیے تیار ہے یاد رکھ قرآن کا فیصلہ
برطانوی دے وچ غریب بلوچ دا ذرہ بھر بھی قصور نہیں. قرآن دا فیصلہ کہ اگر تیری حالت یہ ہے جو دین علی گل ہوے تیرے مزاج دے مطابق تو تو اللہ دا بندہ ہے. جے دین دا معاملہ ہوے تیرے مزاج دے مطابق اس وچ کشک تے کمی نہ کرنی پوی تے تو اللہ دا بندہ ہے. جی جی اللہ دا حکم اللہ دا حکم نماز تہجد اللہ دا حکم روزہ اللہ دا حکم تسبیح اللہ دا حکم تلاوت قرآن اللہ دا حکم حساب کر تیری کہنا کتنی ہوئی ہے اب بھی پندرہ بھی بٹو تو دیتی بیٹھا نہیں نہیں بھائی تیری بڑھ دی ہے کم از کم سو بوری ہو نو نہیں اور کوئی بھی نہ دین کاٹ لیا ہے. قرآن دا خسر دنیا والا آخرہ اگر مرضی کے دین کے لیے اللہ کو مانتا ہے اور جہاں اس کے مزاج کے خلاف ہو وہاں دین سے بھاگتا ہے تو جامع القائم نے جلد سے دے اعلان کر دو خسر دنیا والا آخرہ ایسے بندے کی نہ دنیا ہے نہ یہ بہت بڑا گھاٹا ہے اس سے بنا گھاٹا ہے جڑے ہیں نا اس دے دین واسطے وطن چھوڑ کے جنگلہ چٹورے بدے جیمے جیمے ازمائش آنجی گئی ہے نال نال ڈھل دیا گئی انسان بھلو انہیں میں نے تھوڑے جا مسائل پر جیوے جیوے ماحول بدلتا گیا وقت نہیں نامی دا دیں ہو رہا ہو نامی دا دیں ہو رہا نامی دی صبح ہو رہا نامی دے دوپہر نامی دی ڈلدی پیشی ہو رہی دامی دی دیگر ہو رہی. اگلا جملہ سیدہ تے سید زادیاں نو پیانا تو سینا رول ویا ہے سیدہ میرے جملے دیگر ادا دی ویا ہے دامی دی دیگر لے او ویلا ہو گیا کدا پھرا کھلا تھا نیستا ادو لیل بلا ہون تیار ہو ونجو وطن تے نہ چلے پر میں دے مدینے نہیں نے آکھیا نانے جی بازار تے نہیں نے آکھیا جنگل بیابان مارو مارو دی آوازاں اٹھیو یا تلوارا علم نیزے خون دے پیاسے لٹیرے باشی برا کھلا دا ہون تیار ہو ونجا مسائب دی دنیا دا بان ترٹ اللہ اللہ بس بھائی لمبا نہ ہونا چاہتا ایک لفظ ہور انہیں اپنے ذہن جگہ دے میرے نال کربلا انہیں ٹوٹ دی ہوئے بھرا تو اس بہن پوچھیا جہاں ایک جھک بھرا تو بغیر نہ نکلا اس پوچھے الہ من تو فوز نا شفیر مہندا جو پیا تو میں کہیں دیا لیکن اتنا ایک جملہ اگر چاہتا ہے جتنے بندے آئے اور میں پتا ہے دور دور تو میرے کافی دوست احباب کچھ پردے داروں میں بھی نال نہ آئے اسو سیویج بھائی کے رومان اللہ تو بھی اطمینان نال بیٹھے ہیں تیرے پردہ دار بھی اطمینان نال بیٹھے ہیں بی بی ہاں سکون چند ریلے مجلس مقصی سواریاں آوے سے جیڑے وارسانہ رنگا سے انہاں نال چڑھ کے لگے ویسا ہے تو بھی اطمینان چے جیڑے رنگ چھوڑ آیا ہم کناتا کہ اسے رنگ چھ واپس لے لیسا پھر آٹ اڑ دب رہا آدھا ویندا میرے بنجن تو بعد رنگ اے نہیں رہنا میرے بنیر تو بعد رنگ اے نہیں رہنا رنگ اے نہیں رہنا تے جگر سنبھال کے اگلا لب سنے تے بہنا ہیک بئی دے گلے چھتے مائی پا کے آدھیاں کلیاں رہا آئیاں تا پھر آمان آنا سے بہن پوچھا الہ من کو فوق سنا سانو کہیں دے حوالے کی تے فرمائے الہ ربکم زینب تو اللہ پھر آ گھوڑے تو لے تھا دے پھر آ لٹیا
ਇਹਦੇ ਭੈਣ ਲੁੱਟੀ ਬਿਰਾ ਲੁੱਟਿਆ ਇਹਦੇ ਭੈਣ ਲੁੱਟੀ ਲੁੱਟ ਮੁੱਕੀ ਤੇ ਖੇਮਿਆਂ ਨੂੰ ਅੱਗ ਲੱਗ ਗਈ ਖੇਮਿਆਂ ਦੀ ਅੱਗ ਬੁੱਝੀ ਤੇ ਹਾਲਾਤ ਹੋਰ ਪਾਸੇ ਚਲੇ ਗਏ ਮੈਂ ਅਦੋਂ ਨਾ ਲੁੱਟੀ ਗਈਆਂ ਇਹ ਤਾਂ ਸੌਖੀਆਂ ਐ ਜੋ ਖੇਮੇ ਆਏ ਵਕ ਖੇਮੇ ਜਲ ਗਿਆ ਇਹ ਤਾਂ ਸੌਖੀਆਂ ਐ ਜੋ ਰਾਤ ਦੇ ਪਰਦੇ ਆਏ ਨਾ ਦਿੱਲੀ ਹੋਈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤੇ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਫਿਰਾ ਦੇ ਪਾਲ ਲੈ ਕੇ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਬੈਠੀ ਰਹੀ ਐ ਅਦੋਂ ਨਾ ਲੁੱਟੀ ਗਈ ਆਈ ਤਾਂ ਸੌਖੀ ਆਈ ਜੋ ਖੇਮੇ ਆਏ ਨਾ ਜਲ ਗਿਆ ਇਹ ਤਾਂ ਸੌਖੀ ਆਈ ਜੋ ਰਾਤ ਆਈ ਐ ਰਾਤ ਮੁੱਕੀਏ ਦੇ ਛੜਿਆ ਏ ਦੇਸੇ ਬਰਾਬਰ ਸੂਰਜ ਆਇਆ ਸਜਦਾਓ ਮਾਫ਼ ਕਰਿਆ ਏ ਖਬ ਦੇ ਦਰਿਆ ਦਾ ਬੰਨ ਟੁੱਟਾ ਏ ਕਮੀਨੇ ਆਪਣੇ ਖੇਮਿਆਂ ਚ ਲਿਖ ਲੈਣਾ ਹੱਥ ਸ਼ਰਾਬਾਂ ਦੇ ਜਾਗ ਚਾਈ ਵਜਿਆ ਏ ਢੋਲਾ ਲੈ ਢੋਲ ਵਜੇ ਵਜੇ ਨੇ ਚੜਾ ਦੇ ਲੱਜਦੇ ਵਜਿਆ ਉਠਾਈ ਸੁਣਦੀਆਂ ਬੈਠੀਆਂ ਕਾਤਿਲ ਨੱਚਦੇ ਖੜੇ ਆਏ ਅਦਾ ਜਾਣੀ ਸੌਖੀਆਂ ਏ ਨਾ ਔਖਾ ਵੇਲਾ ਗਾਏ ਜਿਹੜਾ ਐਲਾਨ ਹੋਏ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਨਾਮ ਮਿਲਣਾ ਏ ਜੇ ਆਪਣੇ ਮਕਤੂਲ ਦਾ ਸਰ ਪੇਸ਼ ਕਰਨਾ ਏ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਥੈਲਿਆਂ ਚ ਇਨਾਮ ਦੀ ਉਮੀਦ ਚ ਹਰ ਕੋਈ ਖੁਸ਼ ਵਜੇ ਇੱਕ ਕਾਤਲ ਜਿਹੜਾ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਟਿਬਿਆਂ ਚ ਭਜਦਾ ਵਜੇ ਮੈਂ ਜਗ੍ਹਾ ਦੱਸੇ ਨਾ ਭਾਰੀ ਨਾਮ ਲਈ ਸਭ ਜਾ ਮੈਂ ਦੱਸੇ ਨਾ ਤਲਾਸ਼ ਕਰ ਲੋ ਅਧਕੀ ਪਤਾ ਮੈਂ ਨਿਕਾ ਸਹਰਾ ਦਲਾਲ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਰੋਂਦਾ ਹੀ ਬੈਠਾ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਪੁੱਤਰੀ ਦਾ ਬਣਾਈ ਬੈਠਾ ਮਿੱਟੀ ਬਰਾਬਰ ਬੈਠਾ ਕਰੇਂਦਾ ਜਾ ਮੈਂ ਦੱਸੇ ਨਾ ਤਲਾਸ਼ ਆਪ ਕਰ ਲੋ ਹੁਣ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਤੁਸਾਂ ਅੱਲਾ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਲਫ਼ਜ਼ੇ ਕਖਣਾ ਮਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕਰਬਲਾ ਸੋਹਣੇ ਸੋਹਣੇ ਰੁਖਸਾਰ ਕਦੀ ਜਿੱਥੇ ਲਿਖੀਆਂ ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਦੀ ਨਿੱਕੀ ਜਿਹੀ ਗਿਰਦਿਲ ਕਦੀ ਜਿੱਥੇ ਲਿਖੀਆਂ ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਦਾ ਨਿੱਕਾ ਜਿਹਾ ਸੀਨਾ ਤਰੀਨੇ ਸਿਆਲੇ ਕਮੀਨੇ ਕਵਥਨ ਰੁਬਾਬ ਧੀ ਦੀ ਅੰਗਲ ਟੱਪ
تبسم سے کہا صغیر نے مقتل میں ایک تبسم سے کہ شیر خار بھی دی کی بقا میں شامل ہے اور ہمیں ہے نسبت حسین سے پارس ہمیں ہے نسبت خیام حسین سے پارس ہمارا نام بھی کربو بلا میں شامل ہے گزارش کرتا ہوں عالی جناب مہربانی مہربانی جمعے والے دہاڑے صلوات دا پڑھنا بہت بڑا اجر اور ثواب ہے صلی اللہ میں صرف اعلان دی حد تک دی پوزیشن وچ ہاں پڑھن والے احباب زیادہ ہوں جناب دے سامنے اللهم صل نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری حسینیت آئے اسے واسطے آئے جلوس اسے واسطے کٹ دے آئے کالے کپڑے ماتم مجالس شبیات کیوں حسین زندہ باد آکھن دے واسطے جے تسی زندہ باد آکھیا ہے تے نعرہ انہیں لاؤ جویں وی سفر نو لائیو کربلا چ ویدے تے سن دے ہو جنہاں دے ہاتھ سلامت لبیک یا حسین جناب ساڈے اج دے انتہائی مہمان خصوصی نمائندہ ولی فقی قائد ملت جعفریہ جناب علامہ ساجد علی نقوی مدظ اللہ العالی دے جناب علامہ مولانا آیت اللہ شبیر حسن میسمی صاحب آف کراچی خطاب فرمے سن مگر کے خیال ہے جی میں تسا نعرہ لایا ہے لبیک یا حسین دا مولوی آدمی ہاں امام حسین دے فضائل دی ایک ربائی نہ سنا چھوڑا اے جنہاں نے ساڈا جمعہ پڑھ دیاں کعبہ لیچ حالت رکوع وچ 69 بندہ شہید کیتا ہے شیعاں دا وہ شہید کرن والے کو یزید تو گھٹ ہیں بولو جنہاں اس تو پچھلے جمعے نوں اوتھے ہی ساڈے بندے شہید کیتے نماز پڑھدے ہاں آئے دن شہادتاں شہادتاں دے نال نہ حسین زندہ باد رکنا ہے نہ یا علی مدد رکنا ہے اے کو یزید تو گھٹنے نبی کا لخت جگر نور عین پیدا کر زہرا کا لال علی کے دل کا چین پیدا کر تیرے یزید سے کابل تک لاکھوں یزید ہیں موجود میرے حسین سا کوئی حسین پیدا کر حسین یا کوئی تاں ہووے جیو دی زہرا جی ماں ہووے تاں خیال میرے پاس ہے حسین یا کوئی تاں ہووے جیو دی زہرا جی ماں ہووے تاں جیو جی ماں اوہ جی اولاد جیو جی ماں اوہ جی اولاد جیڑے بیٹھے کھلوتے ہیں تو چوپو ماں ہووے میں سننا اولاد ہون دیئے یزید ماں ہووے بطول اولاد ہون دیئے حسن تے حسین حسین جیا کوئی تاں ہووے جیو دی خدیجہ تلکو بڑا جی نانی ہووے تاں حسین جیا کوئی تاں ہووے جیو دا محمد مصطفیٰ جیا نانا ہووے تاں حسین جیا کوئی تاں ہووے جیو دا علی شیر خدا جیا بابا ہووے تاں اے حسین جناب دے سامنے تشریف رکھ دین شبیر حسن میسمی میسم دی ہسٹری جناب نے نہیں سنی ہوئی ایتھے آسے راشائی آج جی تے کوجن بچے
تے جوان اگے ودھنا چاہندے ہاں کچھ رکیندے ہاں آغا صاحب پہ فرمیندے ہاں انہیں آنے دو ان سے ہاتھ ملائیں ان سے مصافحہ کریں ہم آئی مومنین کو ملنے ہیں ہم کیوں نہ ان سے ملیں میسم کول پیسے کوئی نہ انجینئر صاحب میسم نہایت غریب آئی فٹ پاتھ تے بہ کے پنڈ وی چیندا آئی علی امام وقت بھی اے علی بادشاہ تے خلیفہ بھی اے انان حکومت بھی اے مگر جیڑے ویلے علی جائے خلیفہ وقت بادشاہ نو فرصت ملیا اسے اپنے محب وفادار نوکر دے کول زمین تے سڑک تے آ کے بہ ویندے آ اے میسم بھی بشر تھا ابو ذر بھی میسم بھی بشر تھا ابو ذر بھی انسان تھا ابن ملجم بھی انسان کی قیمت کچھ بھی نہیں کردار کی قیمت ہوتی ہے بحمد اللہ اللہ پاک نے سانو وفاق مرکز دے سیکٹری او عطا فرمائن کدے قدم نہیں ڈگمگائے کدے نہیں خوف آیا میسم نو مولا نے فرمایا ہی میسم اے تیمار تمر کھجور نو آ دن تمار پنج بیچے نالے نو آ دن اج بھی انہاں دے روزے تے کھجوراں کھلوتیاں اس کھجور دے نال تے نسولی لٹکایا وئی سی میسم نو پانی دیونا شروع کیتا تاریخ پڑھو شیعہ سنی دی تختہ دار تے کھجور نال لٹکے ہوئے آئے میسم نے غدیر شروع کر دیتی ہے۔